السلام علیکم۔ آج بات کریں گے گاڑی کے کمپیوٹر کے بارے میں، جسے ECU کہتے ہیں۔ تو آپ پہلے انٹیک ایئر ٹمپریچر سینسر کی جو ویلیو ہے اس کو دیکھ لیں۔ مائنس 40 ڈگری ہے۔ تو بعض اوقات ایسے ہوتا ہے کہ جب گاڑی خراب ہوتی ہے، کوئی سینسر خراب ہوتا ہے، تو ہم چیک لائٹ جب گاڑی شو کرتی ہے تو ہم چیک لائٹ کو بند کروانے کے چکروں میں ہوتے ہیں، یا گاڑی سیل کرنی ہوتی ہے اس وجہ سے، یا کوئی ایسا کوئی پرابلم ہوتا ہے کہ ہم وہ چیز نہیں ڈلوا سکتے یا ڈلوانا نہیں چاہتے، تو ورکشاپ جا کے ہم کہتے ہیں اس چیک انجن لائٹ کو کسی طریقے سے بند کر دیں۔ تو جب ہماری گاڑی راستے میں خراب ہو جاتی ہے، کمپیوٹر آن نہیں ہوتا، تو پھر پتہ ہی نہیں چلتا کہ یار یہ کہاں پرابلم ہے۔ اس پرابلم کو ڈھونڈنے کے لیے مشکل ہو جاتی ہے، جیسا کہ اس کی چیک انجن لائٹ بند کی ہوئی ہے۔ یہ جنریٹر کی لائٹ کے ساتھ چیک انجن لائٹ بند کر دی گئی ہے۔ جیسے جنریٹر کی لائٹ بند ہوگی، چیک انجن لائٹ بند ہو جائے گی، جیسا کہ میں آپ کو دکھا رہا ہوں۔ جیسے اسٹارٹ کرتے ہیں تو چیک انجن لائٹ بند ہو جاتی ہے۔ تو کمپیوٹر جو شو کر رہا ہے وہ انٹیک ایئر ٹمپریچر سینسر اس کا خراب ہے، وہ شو کر رہا ہے۔ تو میں نے آپ کو دکھایا اتنے ڈگری اس کی میں نے شو کر رہا ہے۔ تو میں آپ کو اس کا کوڈ دکھاتا ہوں۔ P0110 انٹیک ایئر ٹمپریچر کرنٹ میں ہے۔ کرنٹ سے مراد ہے کہ سینسر خراب ہے، تو چیک انجن لائٹ بھی نہیں آ رہی، کیونکہ کوئی بھی سینسر انجن کے ریلیٹڈ خراب ہوگا تو چیک انجن لائٹ فوراً آ جائے گی۔ تو جیسے ہی اس کو اسٹارٹ کرتے ہیں تو وہ چیک انجن لائٹ اس کی بند ہو جاتی ہے۔ جیسے ہی چیک انجن لائٹ بند ہوتی ہے تو گاڑی کے اندر پرابلم تو جو ہے وہ تو رہ ہی جاتا ہے۔ تو ایسا ہرگز نہیں کرنا چاہیے، مالکان حضرات کو بھی نہیں کرنا چاہیے، اور مکینک الیکٹریشین حضرات کو بھی ایسا کٹ شارٹ راستہ نہیں لینا چاہیے۔ جیسا کہ میں آپ کو کلیئر کر کے دکھاتا ہوں۔ تو اس کا فالٹ جو ہے وہ سکینر بتا رہا ہے۔ جیسے ہی کلیئر کیا تو انٹیک ایئر ٹمپریچر کا ایرر ابھی موجود ہے، کیونکہ نا وہ سینسر چینج ہوگا تو کوڈ جا کے کلیئر ہوگا۔ چیک انجن لائٹ نہیں آ رہی۔ اگر کوئی خریدنے والا بھی خریدے گا اس گاڑی کو تو وہ کہیں گے کہ گاڑی شاید اوکے ہے، جس کی وجہ سے چیک انجن لائٹ بھی بند ہے۔ تو اسی طرح کٹ شارٹ راستہ نہیں لینا چاہیے۔ اگر کوئی چیز خراب ہے تو اس کو جو ہے نا ٹھیک کروانا چاہیے۔ جیسا کہ گاڑی سٹارٹ کری، اب چیک انجن لائٹ اس کی بند ہے۔ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اگر گاڑی راستے میں خراب ہو جاتی ہے، اس کا ECU آف ہو جاتا ہے، کہیں فیوز جل جاتا ہے یا ریلے خراب ہو جاتا ہے، تو اس کو ڈھونڈنے میں مسئلہ ہوگا۔ تو اس کی میں لوکیشن دکھاتا ہوں IIT سینسر کی، آپ دیکھ سکتے ہیں ایئر فلٹر کے ساتھ لگا ہوتا ہے یہ۔ تو اب ہم اس کا فالٹ دور کریں گے، پھر آپ کو اس کا کمپیوٹر کے اوپر ایرر چیک کروائیں گے۔ ایک وقفے کے بعد آپ کو ملتے ہیں۔ تو الحمدللہ ہم نے اس کا جو فالٹ تھا وہ کلیئر کر لیا ہے۔ اس کا IIT سینسر خراب تھا۔ تو آپ کو اب کوڈ چیک کرواتے ہیں۔ کوڈ ہم نے کلیئر نہیں کیا، تو اس کا جو کوڈ ہے وہ ہسٹری میں چلا گیا ہے۔ یہ سینسر ہے اس کا، آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو جب آپ کی گاڑی راستے میں بند ہوگی، ECU آف ہو جائے گا، آپ کا کمپیوٹر آف ہو جائے گا، تو آپ کو مسئلہ بنے گا۔ جیسا کہ آپ کوڈ کو دیکھ سکتے ہیں، یہ ہسٹری میں چلا گیا۔ اب اس کو کلیئر کریں گے تو یہ کوڈ کلیئر ہو جائے گا ہمارا۔ ایسا کام ہرگز نہ کروائیں۔ اگر الیکٹریشین یا مکینک جائے گا گاڑی اسٹارٹ کرنے تو وہ چیک انجن لائٹ کو دیکھے گا تو وہ یہی سمجھے گا کہ ECU جو ہے وہ آن ہے۔ اگر ECU آف ہو جائے گا، کیونکہ نا وہ تو جنریٹر کی لائٹ کے ساتھ چیک انجن لائٹ آن آف ہو رہی ہے۔ جنریٹر کی لائٹ آن ہوگی تو وہ چیک انجن لائٹ آن ہوگی۔ اگر جنریٹر کی لائٹ بند ہوگی تو وہ لائٹ بھی، چیک انجن لائٹ بھی بند ہو جائے گی۔ تو دیکھ سکتے ہیں فالٹ الحمدللہ کلیئر ہو چکا ہے۔ 1500 کے سینسر کی خاطر چیک انجن لائٹ کو کٹ آف کر دیا ہے، وہ جنریٹر کے ساتھ کر دیا ہے۔ تو گاڑی بھی خریدتے وقت اسکینر لازمی لگوائیں، اور اس کے بعد اگر ایسا کوئی مسئلہ ہو تو ایسا ہرگز نہ کریں۔ یہ دھوکہ ہے کسی کے ساتھ۔ اگر آپ نے گاڑی سیل کرنی ہے تو ایسا کام کرنا ہے تو یہ دھوکہ ہے، اور مکینک الیکٹریشین حضرات کو بھی چاہیے وہ بھی ایسا نہ کریں۔ تو دیکھ سکتے ہیں پہلے وہ 40 مائنس ڈگری پہ تھا، اب یہ 15 ٹمپریچر 16-17 بتا رہا ہے کہ اس کا یہ ٹمپریچر ہے۔ تو یہ تھوڑا بہت اوپر نیچے ہوتا رہتا ہے۔ جب یہ ویری کرتا ہے تو ایسے ہے کہ یہ ٹمپریچر سینسر ٹھیک ہے۔ ایئر ٹمپریچر سینسر، اس کے ریلیٹڈ ہمیشہ خیال رکھیں۔ کوئی بھی سینسر ہو یا کوئی بھی ہو، کوئی جگاڑ نہ کریں، کسی کے ساتھ دھوکہ نہ کریں، چیک انجن لائٹ کو فرضی نہ بند کریں۔ تو ہمارا جو فالٹ تھا وہ الحمدللہ کلیئر ہو چکا ہے۔ ہم نے اس کو دوبارہ سکینر لگا کے ہم نے دیکھا ہے تو اس کے جو ویلیو تھی اس کی
रीडिंग थी वो ठीक आ रही है। तो जब भी आप गाड़ी ख़रीदें, कोई भी गाड़ी ख़रीदें, एयर बैग के लिए, हाइब्रिड बैटरी के लिए स्कैनर लाजमी गाड़ी को लगवाएं और इलेक्ट्रिशियन से चेक करवाएं कि गाड़ी हमारी ठीक है या नहीं। चेक इंजन लाइट या एयर बैग की लाइट को देख के आप ये अंदाज़ा नहीं लगा सकते कि हम मीटर के अंदर कोई लाइट भी नहीं है तो गाड़ी ओके होगी। बाज़ औक़ात लाइटों को डायरेक्ट करके जनरेटर की लाइट के साथ या ऑयल की लाइट के साथ इनको जॉइंट करके ये लाइटें जब स्टार्ट करते हैं तो ये बंद हो जाती हैं। इसलिए ये एक इंफॉर्मेशन थी, वो मैंने आपको बता दी है। आइंदा गाड़ी ख़रीदते वक्त ये काम लाजमी करना है कि स्कैनर लाजमी लगवाना है। और मैकेनिक हज़रात भी अगर गाड़ी स्टार्ट करने जाते हैं तो कंप्यूटर साथ ले जाएं, ताकि ये भी हो सकता है कि वो कहें कि ये चेक इंजन लाइट तो आ रही है तो इसका तो मसला नहीं है, कोई और मसला होगा। तो ऐसा हरगिज़ ना करें। तो अपना स्कैनर भी साथ रखें ताकि स्कैनर लगाएंगे जैसे ही आपको पता चल जाएगा कि इसका जो ECU है वो ऑन है या नहीं है। इस लिहाज से आपको कन्फर्म हो।